متحدہ عرب امارات کے پہاڑی علاقے فجیرہ میں ایک عیسائی آدمی کی نیکی مسلمانوں کے لیے ذریعہ راحت ثابت ہو رہی ہے۔ انڈیا کے کیرلا اسٹیٹ سے تعلق رکھنے والے سجی شریان نے 1.5 ملین سے زیادہ کا خرچہ ذاتی طور پر اٹھا کر لیبر کیمپ میں مسجد بنائی اور ڈونیشنز لینے سے بھی انکار کر دیا۔ انہوں نے ایئر بائی نیوز کو بتایا، آپ کو معلوم ہے وہ لوگ کا کتنا سال رہی ہے، کسار سال رہی ہے، وہ لوگ ادھر سے باہر جائے گا تو 20 درہم تک ٹیکسی فیئر دینا چاہیے۔ اس کے لیے وہ لوگ کو 1000 درہم سے اور 100 درہم ہر مہینہ میں جائے تو وہ لوگ کو گھر میں بھیجنے کے لیے مشکل ہے، کھانا پینا پورا کلاس کر کے اس کو کتنا ملتا ہے۔ اس کے لیے میں سوچا ایک مسجد بنا کے دے گا۔ مزدوروں کا کہنا ہے کہ اس مسجد کی تعمیر سے ان کی زندگی بہت آسان ہو جائے گی۔ ہمارے کیمپ میں پہلے مسجد نہیں تھا، بہت مشکل تھا، ادھر سارا مسلم لوگ رہتے ہیں، تو ادھر ایک کرسچن آدمی ہے، اس نے بہت محنت کر کے ادھر مسجد بنایا، تو ابھی بہت سہولت آئے گی۔ ہم لوگ جب جمعے کا دن آتا ہے، کبھی ادھر دور جاتا ہے، کبھی گاڑی میں جاتا ہے، ٹیکسی میں جاتا ہے، تو لیکن مشکل ہے، تھوڑا زیادہ مشکل ہے۔ ابھی یہ بن رہا ہے، جب بن جاتا ہے تو پھر ہمارے لیے بہت آسان ہو جائے گا۔ یہ مسجد رمضان کے آخری عشر تک مکمل ہو جائے گی اور یہاں مزدوروں کا روزہ افطار بھی کرایا جائے گا۔ سجی کا کہنا ہے کہ انسان بنیادی طور پر ایک ہوتا ہے، اس لیے مذہب کو لے کر لڑائی کرنے کے بجائے آپس میں مل کر رہنا چاہیے۔ ابھی میں مسلم ہے، میں دوسرا کرسچن ہے، دوسرا ہندو ہے، بول کے ہم لوگ کیا کے لیے لپڑا کرنے کا ہے؟ ہم لوگ آخری میں کیا لے کے جائے گا ادھر سے؟